پہلے کہتے ہیں آپ نکلتے نہیں، پھر کہتے ہیں آپ کیوں نکلتے ہیں، میں کیسا نکلتی ہوں اسی لیے بولا بچوں اور مجھا کا بادر نے بھاگ کر کیا اٹھے اتنا کسان باپ پڑھنے واسطے میرے بات کو میرا سر میں کہتے ہیں کہ نانا صاحب کسی جان کو نہ جانا نتیا میں کہتے ہیں نانا صاحب نچن آنا نتیا نہ بیگ آنا نتیا رسول اللہ چوک کر کے مول بات کر رہا ہوں کہ ویسے بیٹھا ہوں کیا میں نہیں میں تھوڑی خراب نہیں ہوں
أنا